ہمارے ساتھی، ہمارے بھائی، ہمارے تحریک انصاف کے پی ایس 99 کے بڑے اہم رہنما عجب گل خان صاحب کی فیملی کے 14 افراد، 8 مرد، 4 خواتین، 2 بچے ہیں، وہ شہید ہو گئے ہیں، ہلاک ہو گئے ہیں، 10 لوگ زخمی ہیں شدید. اللہ تعالیٰ ان کو بھی جلدی سے صفایاب کرے اور ان کے گھر والوں کو، اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے. کل جیسے پتہ چلا تھا اسی وقت سے ہم رابطے میں آ گئے تھے، میری گورنر صاحب سے بات ہوئی، پھر میری گورنر بلوچستان کا میں شکر گزار ہوں جنہوں نے خود 2 دفعہ مجھے کال کی اور ایمبولینسز وغیرہ ساری کی. بہت افسوسناک سانحے ہیں، پورا علاقہ سوگوار ہے اور اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور صبر جمیل عطا فرمائے عجب گل خان اور ان کی خاندان کو.